بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ میں امتی ہوں، میری عظمتیں نہ پوچھ۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق پر رہے گا، یا فرمایا حق پر غالب رہے گا، کوئی مخالف ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا، حتیٰ کہ اللہ کا فیصلہ آ جائے گا۔ ابوداؤد کی حدیث ہے۔ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے حضور یہ دعا کیا کریں کہ اے اللہ ہمیں حق والوں کے ساتھ رکھ۔ جو لوگ حق پر ہیں، جو علماء کرام حق پر ہیں، اے اللہ ہمیں ان کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ جب اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے گا تو آپ ضرور حق والوں کے ساتھ چلیں گے۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔